آپ نے آگاہ کیا؟ عقبہ ابن عامر الجوہنی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک صحابی نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھ بیٹھے کہ اے اللہ کے رسول، افرائیت الحم، اے اللہ کے رسول، اس مرد سے متعلق کیا بات ہے جو کہ دیور ہے، یعنی ایک عورت ہے، عورت کا جو شوہر ہے اس کا بھائی، کہا کہ اللہ کے رسول اس سے متعلق کیا بات ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ الحم و الموت، جہاں تک معاملہ دیور کا ہے وہ تو موت ہے، یعنی موت کس معنی میں؟ یعنی اس اعتبار سے کہ یہ جو دیور ہے وہ زیادہ خطرناک ثابت ہوتا ہے، اس لیے کہ باہر کا جو اجنبی مرد ہے وہ کیوں کر گھر کے اندر داخل ہوگا، وہ گھر میں داخل ہوگا ہی نہیں، ایک اجنبی مرد کسی کے گھر میں کیوں کر داخل ہوگا، یا داخل ہوگا بھی تو کسی مرد کے ہوتے ہوئے داخل ہوگا، یا کسی ضرورت کے لیے آئے گا تو بس اپنی ضرورت پوری کر کے نکل جائے گا، ایسے بہت سارے مواقع ہو جاتے ہیں، لیکن دیور کا جو معاملہ ہوتا ہے وہ تو گھر کو آنا ہی ہے، اس کو اسے وہاں رہنا ہی ہے، اسے وہاں سونا ہی ہے، اسے وہاں کھانا ہی ہے، اسے وہاں عام زندگی کے ضروریات پوری کرنے ہی ہیں لازمی طور پر، ایسے میں شیطان بہکاتا ہے، شیطان وسوسے پیدا کراتا ہے، اور شوہر کی عدم موجودگی میں، شوہر کے باہر چلے جانے کی بنیاد پر پھر یہ فکرہ مضبوط ہو جاتا ہے، پھر یہ مسائل اور زیادہ قریب ہو جاتے ہیں، یہ مسائل اور زیادہ قریب لا لیتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے موت سے تعبیر فرمایا، اہل علم اس کی شرح میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے اسے موت کیوں قرار دیا گیا؟ اہل عرب کہتے ہیں جس طرح سے الاسد الموت، کہ شیر تو موت ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی شیر کا کسی سے سامنا ہو جائے تو نتیجہ کیا موت ہے اس آدمی کی، وہ آدمی تو ہلاک ہونے والا ہے، ویسے الحم و الموت دیور کا جو معاملہ ہے اوروں کے مقابلے میں اس کی حیثیت تو موت کی حیثیت ہے، اس لیے کہ پھر تو موت بن کے آتا ہے، پھر یہ گھر میں رہے گا، اس کے تعلقات دوسروں کے مقابلے میں اس کا عورت تک پہنچنا زیادہ آسان ہے، پھر اس کے بعد جو تباہی ہوگی، جو ہلاکت ہوگی، اور اس کے بعد جو معاملہ ہوگا وہ یقیناً الموت ہے، وہ اجنبی عورت کے قریب ہونا اور تنہائی میں اس کے ساتھ رہنا یہ بڑی خطرناکی ہے۔